آئینہ ہو تو حشر کے بازار میں لائیں، آئینہ ہو تو حشر کے بازار میں لائیں، پتھر کا یہاں کوئی طلبگار نہیں ہے۔ آئینہ ہو تو حشر کے بازار میں لائیں، پتھر کا یہاں کوئی طلبگار نہیں ہے۔ اور کیا کیجیے گا بے حب علی حب محمد، اس مال کا کوئی بھی خریدار نہیں ہے۔ کیا کیجیے گا بے حب علی حب محمد، اس مال کا کوئی بھی خریدار نہیں ہے۔ میں گزارش کر رہا ہوں ایک اور زائر کربلا و نجف، جناب حیدر رضا صاحب حیدر لکھنوی کی خدمت میں تشریف لائے۔ کہ کر لیتا ہوں اضافہ میں اپنے ثواب میں، کر لیتا ہوں اضافہ میں اپنے ثواب میں، اور تیرے عدو کو رکھ کے تبرے کے باب میں۔ کر لیتا ہوں اضافہ میں اپنے ثواب میں، تیرے عدو کو رکھ کے تبرے کے باب میں۔ تو مصرع ملاحظہ فرمائے کہ تحقیق کی جو دشمن آل رسول کی، تحقیق کی جو دشمن آل رسول کی، سادہ ورق ہی پایا نسب کی کتاب میں، سادہ ورق ہی پایا نسب کی کتاب میں۔ ملاحظہ فرمائے عرض کر رہا ہوں کہ تیری ولا کو حق نے جو سینے میں رکھ دیا، تیری ولا کو حق نے جو سینے میں رکھ دیا، گویا نجف کو دل کے مدینے میں رکھ دیا۔ گویا نجف کو، تیری ولا کو حق نے جو سینے میں رکھ دیا، گویا نجف کو دل کے مدینے میں رکھ دیا، گویا نجف کو دل کے مدینے میں رکھ دیا۔ اور خالق نے تجھ کو خلق کیا اپنے نور سے، خالق نے تجھ کو خلق کیا اپنے نور سے، اور انبیاء کو تیرے پسینے میں رکھ دیا، اور انبیاء کو تیرے پسینے میں رکھ دیا، اور انبیاء کو تیرے پسینے میں رکھ دیا۔ مطلب فرمایا آخری امام کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں یہ چار مصرے، کہ تصویر ایسی کوئی نہیں دیکھتے ہیں ہم، تصویر ایسی کوئی نہیں دیکھتے ہیں ہم، جو منحرف و دھیان امام زمان سے، جو منحرف و دھیان امام زمان سے، اور آنکھوں کو میری ہے تیری آمد کا انتظار، آنکھوں کو میری ہے تیری آمد کا انتظار، آنکھوں کو میری ہے تیری آمد کا انتظار، خالی ہے یہ مکان امام زمان سے، خالی ہے یہ مکان امام زمان سے۔ ایک مطلع اور ایک شعر اور عرض کر رہا ہوں، مزہ فرمائیں، ایک صلوات بھیجتے ہیں حضرت۔ شعراء کرام خصوصاً، کہ مخالف کب تیرے دنیا میں ان کو روک پائے ہیں، مخالف کب تیرے دنیا میں ان کو روک پائے ہیں، تیری مدحت کے پرچم کو تیرے شاعر اٹھائے ہیں، تیری مدحت کے پرچم کو تیرے شاعر اٹھائے ہیں۔ لبوں تک مسکراہٹ تو ذرا تاخیر سے پہنچی، لبوں تک مسکراہٹ تو ذرا تاخیر سے پہنچی، ہمارے دل تیری آمد پہ پہلے مسکرائے ہیں۔ کہ لبوں تک مسکراہٹ تو ذرا تاخیر سے پہنچی، ہمارے دل تیری آمد پہ پہلے مسکرائے ہیں۔ بس آخری کلام میں ایک مطلب اور چھ ایسا شعر، بلکہ چھ ہی شعر مجھے فرمائیں، کہ ہمارے گھر میں قدم سیدہ کے کیا آئے، ہمارے گھر میں قدم سیدہ کے کیا آئے، عزا کا فرش بچھانے ملائکہ آئے، عزا کا فرش بچھانے ملائکہ آئے۔ اور خطا ہے رجس تو حر کے لیے یہ لازم ہے، خطا ہے رجس تو حر کے لیے یہ لازم ہے، قریب شے کے جو آئے تو بے خطا آئے، قریب شے کے جو آئے تو بے خطا آئے۔ یہ شعر ملاحظہ فرمائیں عرض کر رہا ہوں، کہ حبیب ابن مظاہر کی کیجئے تقلید، حبیب ابن مظاہر کی کیجئے تقلید، عزائے شے میں اگر کوئی مسئلہ آئے،
ظاہر کی کیجئے تقلید، ازائے شے میں اگر کوئی مسئلہ آئے، ازائے شے میں اگر کوئی مسئلہ آئے، علی کے شیر کو لڑنے کی گر اجازت ہو، علی کے شیر کو لڑنے کی گر اجازت ہو، ابھی عدو کو مزہ موت کا چکھا آئے، ابھی عدو کو مزہ موت کا چکھا آئے، اور سروں کی گرد اڑے اور لہو کی ہو بارش، سروں کی گرد اڑے اور لہو کی ہو بارش، ذرا جو نزعِ عباس کی ہوا آئے، ذرا جو نزعِ عباس کی ہوا آئے، شیر الحدیث فرمایا عرض کر رہا ہوں حضور کہ ذرا جو نزعِ عباس کی ہوا آئے، شکست تیر کے ماتھے پہ آج لکھنا ہے، آپ جاگ جائیں کہ شکست تیر کے ماتھے پہ آج لکھنا ہے، ہے انتظار میں اصغر کے ہرملا آئے، کہ شکست تیر کے ماتھے پہ آج لکھنا ہے، شکست تیر کے ماتھے پہ آج لکھنا ہے، ہے انتظار میں اصغر کے ہرملا آئے، بس آخری شعر کے ہیں انتظار میں اصغر کہ ہرملا آئے، اور ہماری روح نے لبیک جتنی بار کہا، ہماری روح نے لبیک جتنی بار کہا، ہم اتنی بار زیارت کو کربلا آئے، کہ ہماری روح نے لبیک جتنی بار کہا، ہم اتنی بار زیارت کو کربلا آئے۔